एपिसोड 68। शाहीना शायद वहीं दरवाजे से लगी हमारी गुफ्तगू सुन रही थी या बरामदे के किसी सुतून के पीछे मुंतजर थी कि अनवर जाए तो मेरे दरवाजा बंद करने से पहले वो अंदर आ जाए। मुझे उठने में 2-4 मिनट लगे होंगे। अचानक मैंने उसे अपने मुकाबिल देखा। उसका चेहरा गमोजशे की तस्वीर बना था। उसने दरवाजा बंद किया और खुद उसके साथ कमर लगाकर खड़ी हो गई। शाहीना, क्या बात है, क्यों आई हो? देखो सलीम, मेरे साथ ऐसा मत करो। मैंने तो कुछ भी नहीं किया। तुमने मुझे मेरी नजर में गिरा दिया है। इतनी बेवकूफ नहीं थी मैं सलीम, मैंने ऐसा कभी नहीं किया, लेकिन मैं जानती हूं कि मैं क्या कर सकती थी। मैं किसी भी मर्द की तरफ एक नजर देखती तो वो, मैंने उसकी बात काटी तो वो तुम्हारे कदमों में कुत्ते की तरह लौटने लगता। तुम इतनी हसीन और पुरकशिश औरत हो कि तुम्हें कोई इनकार नहीं कर सकता। शादी से पहले तुम्हारे परिस्तार लाइन बनाए हाथ बांधे एक नजर इल्तिफात के लिए खड़े रहते होंगे। तुम क्या हो? मैंने खुद को तुम्हारे कदमों में डाल दिया किसी बेहया बाजारी औरत की तरह, तो तुम मुझे जलील करते हो और इस जिल्लत को तमाशा बनाना चाहते हो। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। तुमने अनवर को क्या बताया मेरे बारे में? कुछ नहीं। मैंने बड़े एतमाद से झूठ बोला। फिर वैसा क्यों करा मेरे साथ? उसकी नजरें बदली हुई हैं। उसने क्यों सवाल किया मुझसे कि शाहीना? हाँ, बड़ी भाभी की वजह उसने मेरा नाम लिया। मुझसे पूछा कि मैं ये क्या कर रही हूँ और मैंने उसे कहा कि तमीज से बात करो, तो वो मुझ पर गर्म हो गया कि मैंने अपना रवैया ना बदला तो वो मेरा दिमाग दुरुस्त कर देगा। आप खानदान की इज्जत का मुहाफिज हुई है, बड़ा आया इज्जत का ठेकेदार। आखिर मुझे समझता क्या है, मैं रेशम हूं क्या? देखो, रेशम को बीच में मत लाओ। अनवर को एतराज है कि तुम्हारा रहन सहन और रख रखाव एक बेवा जैसा नहीं है, खानदानी रिवायात के मुताबिक नहीं है। मैं क्या किसी कमी की औलाद हूँ? वो और उसका इज्जतदार भाई और उनका बाप, सबके करतूत क्या मेरी नजर से ओझल है? उन्होंने छोड़ा कभी किसी की बीवी बेटी और बहन को? जैसे चाहूंगी वैसे रहूंगी। कोई लावारिस नहीं हूं मैं कि वो मुझ पर अपनी मर्जी चलाए। शाहीना, तुम मेरा भी हौसला मत आजमाओ इससे पहले कि मैं नताइज की परवाह ना करते हुए तुम्हें निकाल बाहर करूं। हाँ, बुला लो अपने दोस्त को। मैं भी डरती नहीं हूं, अंजाम मेरा और तुम्हारा एक होगा। मैं भी कह दूंगी कि हाँ, मैं मोहब्बत करती हूँ तुमसे। तुम्ही ने मुझे वरगलाया। जब मेरा शौहर कैद था तो तुमने मेरे जज्बात को भड़काया, मुझे इतना मजबूर कर दिया कि मैं अपने शौहर को कत्ल करने पर राजी हो गई। उस मुलाजमत को तुम्ही ने ला के दिया था। मैं अपनी जान पर खेल जाऊंगी सलीम। मैं साबित कर सकती हूँ कि अगर मैं अकबर को कत्ल ना करती तो मेरे जुर्म और गुनाह का राज फाश हो जाता। तुमने डॉक्टर की मदद से मुझे वो दवा ला के दी, वो मेरी जरूरत थी। मेरा हौसला जवाब दे गया। खुदा के लिए मुझ पर रहम करो। रहम? मैं तो प्यार करती हूँ तुमसे, तुम्हारे साथ जीना और मरना चाहती हूँ। देखो, मैं सब ठीक कर लूंगी, तुम्हें हरा समझ दूंगी। सारी उम्र तुम्हें किसी दूसरी औरत की तरफ देखने की जरूरत महसूस नहीं होगी। अब वो रोने लगी। मुझे उस पर तरस आने लगा। ओके, तुम मुझे कुछ मोहलत तो दो सोचने की। तुम सोचोगे? क्या सोचोगे? सोचने के लिए क्या है सलीम? मैंने तो कुछ नहीं सोचा। मोहब्बत में दिल की मानी है। मैं तो कल रात भी आई थी, लेकिन तुम दरवाजा बंद करके सो गए थे। आज मैं जाने के लिए नहीं आई। उसने एकदम हाथ बढ़ाकर लाइट ऑफ कर दी। दूसरे लम्हे में मुझ पर आ गिरी। मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को और उसे संभाला। शाहीना, अब बुला लो जैसे बुलाना है। मेरी मज़ाहमत रेत की दीवार साबित हुई, लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब मैंने अपनी तमाम क़ुव्वत इरादी को फिर मुश्तमा करके उससे कहा, यह मेरी आखिरी हार थी शाहीना। मत कहो इसे हार, जीत तुम्हारी हुई, हारी तो मैं हूं। कल मैं चला जाऊंगा, भाग जाऊंगा, और मैं देखता हूं कौन रोकता है मुझे। तुम चले जाओगे? यह आखिरी फैसला तुम्हारा? हाँ, ये तुम्हारी मोहब्बत नहीं, मेरी तस्लील है। चंद सेकंड बाद मैंने उसे तारीकी में एक तारीक वजूद की तरह देखा। उसने दरवाजे की तरफ हरकत की। दरवाजा खुला और वो गायब हो गई। उस वक्त मुझे ख्याल आया कि इतनी ही तारीकी बाहर भी है, और शायद जब वो आई थी तब भी हर तरफ तारीकी का पर्दा था। बरामदे में जलने वाली रोशनी गुल थी। रात के मुहाफिजों की नजर ने उस वक्त कुछ भी नहीं देखा था, और वो अब भी कुछ नहीं देख रहे थे। वो क्यों अंधे हो गए थे? कैसे अंधे कर दिए गए थे? मुझे याद था कि एक बार पहले भी बरामदे की लाइट्स का फ्यूज उड़ गया था या उड़ा दिया गया था। मैंने शाहीना को अपने फैसले से आगाह कर दिया था, लेकिन उसके यकीन में कमी नहीं आई थी कि अपनी शातराना मुजरिमाना चालों से वो मुझे हथियार डालने पर मजबूर कर देगी। अभी वो पुरुम्मीद थी कि वो मुझे नौरीन से बदसन या मायूस करके अपना बना लेगी। जब ये उम्मीद ना रही तो वो ना जीऊंगी और ना जीने दूंगी वाला हरबा आजमाएगी कि तुम मेरे नहीं तो किसी के भी नहीं हो सकते। ऐसा वक्त आने से पहले मेरा निकल जाना जरूरी था। सबका एतमाद हासिल कर लेने के बाद ये मुश्किल नहीं रहा था।
رفتہ رفتہ احساس ندامت کے زخم پر اس فیصلے سے مجھے کچھ سکون حاصل ہوا، اور اس سے پہلے کہ میں اٹھ کر دروازے تک جاتا اور اسے لاک کرتا، دو سائے پھر نمودار ہوئے۔ ان کے پیچھے بھی کوئی تھا جو دروازے کے فریم میں ساکت ہو گیا۔ کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ میں نے ایک دم خطرے کو محسوس کر لیا، لیکن وہ بہت مستعد تھے اور جانتے تھے کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ ان میں سے ایک نے سخت ربر کی گیند کسی فاسٹ بالر کی طرح میرے سر پہ ماری، جس سے میرے دماغ کے چولہے ہل گئیں اور میں کلین بولڈ ہو گیا۔ ہوش کے آخری لمحے احساس یہ تھا کہ مجھے جسمانی طور پر اسیر کر لیا گیا ہے۔ بے ہوشی کا یہ وقفہ کتنا طویل تھا، اس کا اندازہ میں نہیں کر سکتا تھا۔ بالآخر جب میں سوچنے سمجھنے کے قابل ہوا تو میں نے خود کو پھر اسی تاریکی میں دیکھا جو ہوش کے وقت میرے چاروں طرف مسلط تھی۔ یہ وہی رات تھی یا اس کے بعد والی؟ اس کا حساب صرف روشنی میں ممکن تھا۔ غیر ارادی طور پر میں نے روشن ڈال والی رسٹ واچ دیکھی۔ گھڑی میرے ہاتھ سے اتار لی گئی تھی۔ زیادہ غور و خوض کی ضرورت ہی نہ تھی۔ طے شدہ طور پر یہ میرے انکار اور میری وارننگ کا جواب تھا۔ شاہینہ نے آخری قدم اٹھا لیا تھا۔ اس کے غلام مجھے اٹھا لائے تھے اور کسی نامعلوم اندھیرے غار میں پھینک دیا تھا۔ میں پوری طرح آنے والے وقت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ یہ مرحلے کتنے سخت اور طویل ہوں گے۔ مجھے بھوکا پیاسا رکھا جائے گا غیر معینہ مدت تک۔ میری مزاحمت کو برین واشنگ سے ختم کیا جائے گا۔ وہ میرے انکار کو اقرار میں بدلنے کے لیے کیا کرے گی، کب تک کرے گی اور کس انتہا تک جائے گی، یہ میں نہیں جان سکتا تھا، لیکن ایک بات میں سمجھتا تھا جو شاہینہ نہیں سمجھ سکتی تھی۔ وہ نورین کو میرے دل کے مندر سے نکال کے خود پرستش کے مقام پر کبھی نہیں بیٹھ سکتی تھی۔ اس قید خانے کے نظام کے مطابق ایک نادیدہ ہاتھ کسی وقت میرے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے خوراک فراہم کرتا تھا۔ مجھے یاد نہیں کہ پہلا کھانا میں نے کب کھایا۔ میں خواب یا بے ہوشی سے عالم ہوش میں آیا تو میری آنکھیں اندھیرے میں دیکھنے لگی تھیں، یا شاید اندھیرا مکمل نہیں تھا۔ یہ ایک عام سے گھر کا عام کمرہ تھا، 14 فٹ چوڑا اور لمبا۔ اس میں ایک دیوار کے ساتھ بیڈ پر میں لیٹا ہوا تھا۔ اس بار مجھے پیر سائیں کے تہخانے میں نہیں رکھا گیا تھا، شاید یہ کوئی اور جگہ تھی۔ میری نظریں اندھیرے میں ایک سیاہ فریم کو دیکھ سکتی تھی جو 3 فٹ چوڑا اور 6 فٹ لمبا تھا۔ ضرورت پڑنے پر میرے اندازے کے مطابق یہ باتھ روم کا دروازہ ثابت ہوا۔ ہاتھوں پیروں کو ٹٹول کے میں نے اس کی لمبائی اور چوڑائی کے علاوہ کموڈ اور واش بیسن کے محل وقوع کا اندازہ کیا۔ ایسا ہی دوسرا سیاہ فریم کسی اور سمت میں جانے کے لیے تھا۔ اس کے نیچے روشنی کی ایک لکیر بھی نہ تھی، جس سے اندازہ ہوتا تھا کہ میرے قید خانے کے باہر بھی ایسا ہی اندھیرا ہے۔ پہلی بار کھانے کو دیکھ کے میں نے نظر انداز کیا۔ اس وقت مجھے کھانے کی خواہش ہی نہ تھی، لیکن یہ بھوک ہڑتال کب تک چلتی؟ بالآخر معدے میں پڑنے والی گرہوں نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں جسم کی یہ مانگیں پوری کروں۔ مجھے شک تھا کہ کھانے میں کوئی خواب آور دوا شامل ہوگی۔ میرا پہلا تجربہ ایسا ہی تھا جب پیر سائیں خود مجھے اٹھا کے لائے تھے۔ اس بار میرا زیادہ بہتر انداز میں خیال رکھا جا رہا تھا۔ نہ صرف یہ کہ مجھے بیڈ اور باتھ کی سہولت فراہم کی گئی تھی، بلکہ اس کھانے کی کوالٹی بھی بہت بہتر تھی جو مجھے فراہم کیا گیا تھا۔ پہلا کھانا کپڑے میں لپٹی ہوئی روٹی، 1 پلیٹ چاول، بہت عمدہ پکے ہوئے چکن قورمے اور فرنی پر مشتمل تھا۔ اس کے ساتھ پانی کی بوتل تھی۔ میں نے سب صاف کر دیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ میں کتنا بھوکا تھا۔ پھر میں لیٹ کر نیند یا بے ہوشی کے طاری ہونے کا انتظار کرتا رہا، لیکن وقت گزرتا گیا اور میرے ہوش و حواس برقرار رہے۔ وہ رات تھی یا دن تھا، اس کا اندازہ تھا نہ حساب، مگر پہلی بار چائے کے ساتھ ناشتہ آیا تو میں نے جان لیا کہ یہ صبح ہے۔ پھر حساب آسان ہو گیا۔ ناشتے کے بعد آنے والے کھانے میں کوئی خواب آور دوا نہیں ہوتی تھی۔ دوسرے کھانے کے بعد میں آدھے گھنٹے میں سو جاتا تھا اور پھر جاگتا تھا تو ناشتہ منتظر ملتا تھا۔ یہ سلسلہ 3 دن چلا۔ چوتھے دن ایسا نہیں ہوا۔ کھانے کے بعد میں جاگتا رہا۔ میرا جسم بیدار رہا کیونکہ دماغ کسی خواب آور دوا کا منتظر تھا۔ قدرتی طور پر نیند اس ماحول میں کہاں سے آتی؟ گھڑی نہ ہونے سے وقت کا اندازہ مشکل تھا۔ میں فرض کر لیتا تھا کہ ناشتہ اگر صبح 7 یا 8 بجے کیا تھا تو مزید 6-7 گھنٹے بعد دوپہر کا کھانا آیا۔ وہ کیسے آیا؟ اگر میں جاگ رہا تھا تو میں نے کسی کو کھانا لانے اور ناشتے کے برتن لے جاتے نہیں دیکھا۔ اندھیرا مکمل تھا مگر میرے لیے نہیں۔ میں اندھوں کی طرح دیکھ سکتا تھا۔ مجھے سمت کا اندازہ ہو گیا تھا، لیکن وہاں مکمل سکوت تھا۔ باہر سے بھی کوئی صدا سنائی نہ دیتی تھی۔ یہ خاموشی نہیں، سناٹا تھا۔ دوپہر کا کھانا مجھے باہر والے دروازے کے قریب رکھا ملتا تھا۔ دروازہ کون کھولتا تھا اور کب، مجھے پتا کیوں نہیں چلا؟ کیا صبح اور دوپہر کے درمیان میں بھی میں کسی وقت سو جاتا تھا جس کا مجھے پتا نہیں چلتا تھا؟ تھک ہار کے میں نے سوچنا بھی چھوڑ دیا۔ اس رات میں نے آہٹ سنی تو میرے کان کھڑے ہو گئے۔ پھر دروازہ کھلا اور بند ہو گیا۔ میں اٹھ بیٹھا۔ کون ہے؟ کیونکہ میں نے کسی سیاہ حولے کو اندر آتا دیکھ لیا تھا۔ جواب سے پہلے کمرہ روشن ہوا تو میری آنکھیں چندھیا گئیں۔ میں اس حد تک تاریکی کا عادی ہو گیا تھا کہ روشنی میری آنکھوں میں یوں چبھنے لگی جیسے آنکھوں میں ریت پڑ گئی ہو۔
फिर भी मैंने शाहीना को देख लिया। तुम? मुझे मालूम था। मैंने तल्ख लहजे में कहा, तुम्हें कुछ नहीं मालूम था? वो आहिस्ता आहिस्ता आगे आई। उसने बहुत खूबसूरत और कुशादा गले वाली चुस्त और सुर्ख कमीज पहन रखी थी, जिसके बाजू भी ना होने के बराबर थे। मैं कई महीने से शाहीना को देख रहा था। वो खूबसूरत थी, लेकिन ये एक नया एहसास था कि उसके हुस्न में एक खतरनाक कशिश आ गई है। वो अकबर से नफरत करती थी क्योंकि अकबर उसे सिर्फ जिल्लत देता था। उसने कभी अकबर को शौहर समझ के खुद को उसके लिए बनाया संवारा नहीं था। जब बिलाखिर उसकी नफरत ने जिस्मानी गुलामी का तौक उतार के फेंका तो उसके अंदर की औरत रफ्ता रफ्ता अंगड़ाई लेके उठी और उसने खुद को यूं सजाया जैसे माली किसी उजड़े चमन को आरास्ता करता है। शाहीना की आवाज से मुझे चौंकाया। बोलो, क्या मालूम था तुम्हें? मुझे अपनी महवियत पर खासी खिफत हुई। यही कि मुझे तुमने अगवा कराया होगा और मेरा अंदाजा गलत नहीं था। इसके लिए तुमने मजबूर किया था मुझे। तुम मेरी बात मान लेते तो मुझे ये सब ना करना पड़ता। वो बेड के किनारे पर टिक गई। मैंने अपने पैर समेट लिए। तुम्हारी बात मान लेता, यानी अपनी जिंदगी पर तुम्हारे इख्तियार को तस्लीम कर लेता। जैसे मैं इंसान नहीं बेजान खिलौना था जो तुम्हें अच्छा लगा तो तुमने खेलने के लिए रख लिया। तुम नुकसान में ना रहते, तुम्हें सब कुछ मिल जाता, दौलत, इज्जत, ताकत और मेरी जैसी औरत की मोहब्बत भी। मगर मुझे सब दरकार नहीं था और मेरे लिए मोहब्बत का मतलब सिर्फ नौरीन था, न तुम न कोई और। नौरीन, वो जो कोई वजूद नहीं रखती, सिर्फ एक ख्याल है तुम्हारा, वह मैं खुद फरेबी। तुम्हारा ख्याल क्या है कि इस तरह तुम मेरी मोहब्बत हासिल कर लोगी? वो दिन कभी नहीं आएगा। वो दिन जरूर आएगा सलीम। बहुत वक्त है मेरे पास। आज, कल, परसों, 1 महीने, 1 साल बाद मैं तुम्हें पालूंगी। क्या वो मोहब्बत होगी? हाँ, तो और क्या होती है मोहब्बत? कि कौन सी जगह शाहीना? क्यों, तुम्हें कोई तकलीफ है यहां तो बताओ मुझे। गोशे में कफस के बहुत आराम है मुझे। तो फिर रहो आराम से, मैं आती जाती रहूंगी, लेकिन कोई और नहीं आएगा मेरे सिवा। तुम भी छुपकर मिलने आई हो ना, तुम्हें किसका डर है? किसी का नहीं। अच्छा, अगर मैं कहूं कि अभी ना जाओ, यहां रहो मेरे साथ, तो? वो मुझ पर झुककर बोली, तुम कहकर तो देखो, फिर देखो मैं कैसे तुम्हें अपने साथ रखती हूं। फिर किसी का खौफ नहीं होगा मुझे। लेकिन अभी है, मान लिया तुमने। यहां तुम्हें खौफ इसलिए है कि यह जगह तुम्हारी नहीं है, जहां तुम मालिक नहीं हो। वो मुझे पलक झपकाए बगैर देखती रही। ये मेरा घर नहीं है, ये तुम्हारा अब्बा का घर है, मुझे मालूम था। मैंने फातिहाना लहजे में कहा। कैसे मालूम था? ये मत पूछो। मालूम हो गया था, बता दिया था किसी ने। क्या फर्क पड़ता है इससे? उसने इतराफ कर लिया कि मेरी बात गलत नहीं। मेरा अंधेरे में चलाया हुआ तीर निशाने पर जा लगा था। जिस दिन तुम्हारे पीर बाप को मालूम हुआ, क्या होगा उस दिन? वो कत्ल करा देगा मुझे। वो अपने खौफ पर काबू पाते हुए बोली, तुम्हें भी और मुझे भी। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। वो बाप है मेरा, दुश्मन नहीं। मैं उसको भी मना लूंगी, तुम देखना। वो एकदम पलट के दरवाजे की तरफ बढ़ी। मैंने उसे नर्वस कर दिया था। दरवाजा खुला और बंद हो गया, लेकिन रोशनी गुल नहीं हुई। शाहीना के जाने के बाद मैं सोचता रहा कि आखिर शाहीना के लिए इस खेल का अंजाम क्या होगा। अगर वो अकबर को कत्ल ना करती तो सारी जिंदगी आराम और सुकून के साथ ऐसे ही गुजार सकती थी जैसे उसकी माँ ने गुजारी या उसकी सास गुजार रही थी। लेकिन अकबर ने दिन रात उसकी तस्दील की और उसके सामने इस अजाब से छुटकारा पाने का दूसरा कोई रास्ता ना छोड़ा। वो अकबर को कत्ल करने पर मजबूर हो गई। उस रात लाइट ऑफ नहीं हुई। मैं रात भर जागता रहा। उस रात मैंने अपने गिर्द मुहित सन्नाटे को महसूस किया। रफ्ता रफ्ता मेरा शक भी यकीन में बदलने लगा कि ये जगह जहां मुझे रखा गया है पीर साहब की खानका का हिस्सा नहीं हो सकती। मैंने वहां असीरी के चंद दिन गुजारे थे। वो एक तहखाना था जहां मैंने नौरीन को फातिमा के रूप में देखा था। दूसरा वो कमरा था जहां से मैं फरार हुआ था। अगले दिन से हालात ने एक नई करवट ली। नाश्ते के बर्तन उठाने के लिए एक बूढ़ी औरत अंदर आ गई। वो दुबली पतली सख्त जान नजर आती थी और उसके सर के बाल बिल्कुल सफेद थे। उम्र का अंदाजा करना इसलिए मुश्किल था कि यहाँ लड़कियां 13 साल की उम्र में ब्याह दी जाती थी और 30-32 साल में दादी नानी बन जाती थी। 40 साल की उम्र में उन पर बुढ़ापा मुसल्लत हो जाता था। जब वो बर्तन उठा के ले जाने लगी तो मैंने कहा, मासी 1 मिनट रुको, कौन हो तुम? वो रुक गई। मैं पुत्र, मैं आंसू की माँ। आंसू कौन? आंसू मेरा पुत्र असलम, जो इधर हवेली में होता है, चौधरियों की हवेली में। असलम क्या करता है वहां? ड्यूटी देता है जी।
رات کو کبھی دن کو بندوق ملی ہوئی ہے. اس کا باپ تھا بڑے چودھری کے زمانے میں. کیا وہ مر گیا؟ نہ جی، رب نہ کرے. وہ سب چھوڑ چھاڑ کر پیر سائی کے ڈیرے پر ملنگ ہو گیا ہے. کون پیر سائی؟ اظہر علی شاہ جو بڑے چودھری کے بھائی ہیں. آہو. ماسی یہ گھر کس کا ہے؟ مجھے نہیں معلوم پتر. اچھا یہ بتاؤ کیا یہ جگہ حویلی کے قریب ہے؟ اس نے بے بسی سے کہا. میں کی بتاؤں پتر، مجھے تو کل رات اسلم لایا تھا. کہنے لگا کہ اب تم نے یہاں رہنا ہے اور ادھر سارے کام کرنے ہیں، کھانا پکانا، صفائی کرنا. اسلم کیسے لایا تھا تمہیں؟ گاڑی میں؟ ہاں، چودھریوں کی گاڑی تھی، پر مجھے راستے کا کچھ نہیں پتا. اندھیرا تھا باہر، نظر کچھ نہیں آتا تھا. کتنی دیر لگی تھی حویلی سے یہاں تک پہنچنے میں؟ وہ گھبرا گئی. مجھے تو کوئی اندازہ نہیں پتر، پر تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ کیا میں آزاد ہوں؟ میرا مطلب ہے باہر جا سکتا ہوں. کیوں نہیں جا سکتے؟ روکنے والا ہے کون ادھر؟ جب وہ چلی گئی تو میں نے کمرے سے باہر قدم رکھا. یہ دوسرا کمرہ تھا جس میں پرانے گرد آلود صوفے لگے ہوئے تھے. دیوار کے ساتھ ساتھ کرسیاں رکھی تھیں اور فرش پر قالین بھی تھا. یہ غالباً بیٹھک تھی، جس کے ساتھ ہی وہ بیڈ روم تھا جہاں میں قید تھا، جس کے 4 محراب دار دروازے بند تھے. ان دروازوں کے مقابل بھی دروازے تھے جو بند تھے. برآمدے کے آخر میں کچن تھا. وہاں وہی بوڑھی عورت برتن دھو رہی تھی. اس نے مجھے دیکھا لیکن کسی حیرانی کا اظہار نہیں کیا. کچن سے پہلے دائیں طرف زینہ اوپر جا رہا تھا. مجموعی طور پر یہ قدیم ساخت کا پرانا مکان تھا جس کی عرصہ دراز سے دیکھ بھال نہیں ہوئی تھی. زینہ اوپر ایک موڑ پر ختم ہوا تو میں نے دوسری منزل کو دیکھا جو نچلی منزل کے نقشے پر تعمیر ہوئی تھی. یہاں بھی برآمدے اور کمروں کے سب دروازے بند اور مقفل تھے. عجیب ویرانہ راسب زدہ سا ماحول تھا. میں چھت پر پہنچا تو مجھے اپنے چاروں طرف کھیت اور باغ دکھائی دیے. ایک طرف کافی فاصلے پر کنواں تھا جس پر رہٹ چل رہا تھا. باقی چھوٹے چھوٹے کچے مکان تھے. غور کرنے پر مجھے نہر ایک چمکیلی پٹی کی طرح نظر آ گئی. 3-4 فرلانگ پر مسجد کے مینار کسی آبادی کی نشاندہی کرتے تھے، مگر میں یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ مرادہ والی ہے. چودھریوں کی حویلی کی پہچان کوئی نہ تھی جیسے کہ برج یا فصیل. مجھے یقین تھا کہ میں حویلی سے زیادہ دور نہیں ہوں، پھر بھی میرے یہاں سے نکل بھاگنے کے امکانات میں جان جانے کا خطرہ بہت زیادہ تھا. مکان کے باہر کی دیوار چاروں طرف تھی اور بہت اونچی بھی نہیں تھی، مگر مجھے ہر کونے پر پہرے دار نظر آئے جن کے ہاتھوں میں خطرناک اسلحہ تھا. ان میں سے ایک کو میں نے پہچان لیا. وہ پیر سائی کی درگاہ پر مامور تھا. شاید باقی بھی اس کے ساتھ ہی تھے. ان کے حلیے یہی ظاہر کرتے تھے کہ وہ پیر صاحب کے جانثاروں میں سے ہیں. گرے کلر ملیشیا کی شلواروں پر قدرے اونچی قمیضوں کے ساتھ وہ سر کے گرد تنظیم آزادی فلسطین کے مجاہدین کی طرح سبز چارخانے کا ایک رومال رکھتے تھے اور اس کو اپنی جگہ پر رکھنے کے لیے پیشانی پر سیاہ رنگ کے لاسٹک کا بینڈ باندھتے تھے. چاروں محافظ اسی حلیے میں تھے اور ان کی مشت پر داڑھی پر مونچھوں کی باڑ بھی تقریباً یکساں تھی. ان کے کندھوں پر خودکار AK-47 یا کلاشنکوف رائفلیں تھیں اور ہاتھوں میں ریپیٹر جن کو وہ ڈنڈوں کی طرح پکڑے ہوئے تھے. میری جیسے معمولی اور نہتے شخص کے لیے اس قسم کا حفاظتی حصار یہ ظاہر کرتا تھا کہ مجھے قید میں رکھنے والوں کو میری کتنی فکر تھی. پیر سائی کے جاں فروش مریدوں کا یہاں موجود ہونا اس بات کا ثبوت تھا کہ چودھریوں کی حویلی کے معاملات اب کس حد تک پیر سائی کی نگرانی میں چلے گئے ہیں. اکبر کے قتل کے بعد پیر سائی کے لیے اپنی بیوہ ہونے والی بیٹی کی ذمہ داری بڑھ گئی تھی اور انہوں نے محافظوں کے بھیس میں وہاں اپنے جانثار داخل کر دیے تھے. اگر انور کو یہ بات معلوم تھی تب بھی وہ اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ انکار کر سکے. شاہینہ کی عیاری اور مکاری کے باعث قتل کا الزام انور پر تھا. خاندان کی ضرورت مصلحت کو دیکھتے ہوئے آخری وارث کو بچا لیا گیا تھا، مگر پیر صاحب بھی کہہ سکتے تھے کہ تم تو خود اپنے بھائی کی حفاظت نہ کر سکے، میری بیٹی کی ذمہ داری کیا لوگے؟ اب اس حفاظت کا انتظام میں خود کروں گا. وہ انور کے سسر کے عہدے پر بھی فائز ہو چکے تھے، اگرچہ شرعی اعتبار سے نکاح بھی ہوا نہیں تھا. وہ چودھری کے بھائی بھی تھے، چنانچہ ان کو حویلی کے اندر اپنے کمانڈوز داخل کرنے سے روکنا مشکل تھا. میرے اخوان شاہینہ نے انہی کمانڈوز سے مدد لی تھی. وہی اب میری حفاظت کر رہے تھے اور مجھے ان کے نرغے سے نکلنے کے لیے جان کی بازی لگانے میں بازی ہارنے کے امکانات بہت زیادہ نظر آتے تھے. مجھے کوئی جلدی بھی نہیں تھی، ورنہ میں یہ ایڈونچر پلان کرتا. 22-24 فٹ کی بلندی سے نیچے اترنے کے لیے میں چادر پھاڑ کے رسی بنانے کا پرانا فارمولا استعمال کرتا. پہلے کسی ایک گارڈ کو قابو کر کے یوں غائب کرتا کہ دوسرے کو خبر نہ ہو، پھر اس کی یونیفارم اور اسلحہ لے کر باقی 3 کو عدم آباد روانہ کرتا. لیکن فوری طور پر یہ رسک لینا حماقت ہوتا.